अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रही हैं पीटीवी न्यूज। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। सबसे पहले आप सभी लोगों को खुशामदीद कहना चाहूंगी मैं अपने प्रोग्राम में, और उम्मीद करती हूं आप लोग खैरियत से होंगे। एवरी सैटरडे हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं दुनिया भर से कुछ इंटरेस्टिंग और डिफरेंट न्यूज। सबसे पहले मैं आपको आज की समरी बयान करना चाहूंगी कि आज आपको प्रोग्राम में हम कौन कौन से न्यूज पैकेजेस दिखाने वाले हैं। चीन भारत कशीदगी में इजाफा, मुत्तहदा अरब इमारात इसराइल मुआहदा, पाक अफगान अमन मंसूबा, अमेरिका में इंतखाबात, कोरोना आलमी मंजरनामा, बेलारूस एहतजाज, फ्लाइंग कार की तजर्बाती परवाज, वीनस फिल्म फेस्टिवल, रूस में स्कूल खुल गए और इसके अलावा बहुत कुछ। हर गुजरते दिन के साथ साथ चीन और भारत के माबैन कशीदगी में इजाफा देखने को आ रहा है, जिसकी बुनियादी वजह भारत की हट दर्मी और तोसी पसंदाना सोच है। आबादी के हवाले से ये दुनिया के दो बड़े ममालिक हैं और इनके माबैन कशीदगी में इजाफा देखने को आ रहा है। आइए इस हवाले से देखते हैं ये तफसीली रिपोर्ट। भारत और चीन की सरहद पर दोनों ममालिक के फौजियों के दरमियान लद्दाख सेक्टर में पेंगोंग सू झील के पास फिर झड़प हुई है। दोनों ममालिक में झड़प इस वक्त हुई है जब दोनों के फौजी एहलकार सरहद पर कशीदगी कम करने के लिए मुज़ाकरात कर रहे हैं। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान का कहना है कि हमारी फौज ने कभी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को पार नहीं किया। चीनी फौज का कहना है कि भारतीय फौजियों ने 4200 मीटर ऊंचाई पर वाक़े पेंगोंग सू झील के नजदीक सरहद पार करके खुली इश्तियाल अंगेजी की है, जिससे दोनों ममालिक के माबैन सरहद पर सूरत हाल में तनाव शुरू हो गया है। चीनी फौज के बयान में कहा गया है कि भारत चीनी इलाके की खुद मुख्तारी की संगीन खिलाफ वर्जी कर रहा है और चीनी फौज भारतीय इश्तियाल अंगेजी के खिलाफ जवाबी कार्रवाई कर रही है। चीनी वजारत खारजा का कहना है कि हमारी फौज ने हमेशा LAC का एहतराम किया है। वजारत खारजा की तर्जुमान हुआ चुनजिंग ने सरहद पर भारतीय फौजी की हलाकत के हवाले से खबरों को मुस्तरद कर दिया है और बीजिंग में सहाफियों से बातचीत करते हुए कहा है कि हालिया सरहदी तनाव में दोनों ममालिक की मुश्तरका सरहद पर तनाज़े में किसी भारतीय की हलाकत नहीं हुई, जबकि भारतीय वजारत दिफा की तरफ से कहा गया है कि चीन की फौज ने 29 और 30 अगस्त की दरमियानी शब फौजी और सफारती मुआहदों की खिलाफ वर्जी करते हुए सरहद पर मौजूद पोजीशन को तब्दील करने के लिए इश्तियाल अंगेजी की कोशिश की है। ताहम भारतीय फौज ने इस मंसूबे को नाकाम बना दिया है। हमारी फौज मुज़ाकरात के जरिए सरहद पर अमन बरकरार रखने की पाबंद है, लेकिन अपनी इलाकाई सालमियत की हिफाजत करना भी हमारी जिम्मेदारी है। 15 जून को दोनों ममालिक की फौजियों के माबैन 10 बदस लड़ाई हुई थी, जिसमें भारत के 20 फौजी हलाक हो गए थे। हालिया कशीदगी के बाद चीन और भारत ने लद्दाख में पेंगोंग सू झील के जनूबी किनारे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर टैंक और अजाफी फौजी दस्ते तैनात कर दिए हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक दोनों ममालिक के माबैन सूरत हाल इंतहाई कशीदा है और दोनों अतराफ फौजें चौकस हैं और जरूरी इक़दाम उठा रही हैं। इस तरह दोनों ममालिक के दरमियान होने वाले फौजी सलाह के मुज़ाकरात भी ला हासिल रहे हैं, जबकि भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में आला सतह के जायजा इजलास में भारतीय फौज को अपनी पोजीशन मुस्तहकम बनाने की हिदायत की है। पाकिस्तान हमेशा से अफगानिस्तान को पुरअमन, खुशहाल और मुस्तहकम देखना चाहता है और यहाँ मुस्तकिल अमन के लिए बैनुल अफगान मुज़ाकरात से राह हमवार हो सकती है। पाक अफगान एक्शन प्लान बराए अमन और यकजहती के दूसरे जायजा इजलास के इनेकाद के हवाले से देखते हैं ये तफसीली रिपोर्ट। पाकिस्तान ने कहा है कि अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को किसी ताकत या अस्करी कुव्वत से हल नहीं किया जा सकता, बल्कि एक जामे सियासी तस्फिया ही वाहिद रास्ता है। पाकिस्तान अफगानिस्तान एक्शन प्लान बराए अमन और यकजहती का दूसरा इजलास काबुल में हुआ है। सेक्रेटरी खारिजा सुहेल महमूद ने पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत करते हुए कहा कि पाकिस्तान पुरअमन, मुस्तहकम, मुत्तहिद और खुद मुख्तार अफगानिस्तान के लिए पुरअज़्म है। अफगानिस्तान के तनाज़े का कोई फौजी हल नहीं है और पाकिस्तान बैनुल अफगान मुज़ाकरात के फौरी आगाज का ख़्वाहां है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तारीखी ताल्लुकात को इलाकाई अमन व इस्तेहकाम और खुशहाली से तक़वियत मिलेगी। पाकिस्तान ने कोरोना वायरस के बावजूद दो तरफा तिजारत और अवामी सहूलत के लिए अफगानिस्तान के साथ सरहदी रास्ते खोले। सुहेल महमूद ने कहा कि अफगानिस्तान में पायदार अमन के लिए तमाम अफगान फरीकैन मौके से इस्तेफादा करते हुए मिलकर काम करें। सेक्रेटरी खारिजा सुहेल महमूद ने मुज़ाकरात में खराबी पैदा करने वाले अनासिर से भी खबरदार किया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक
سیکرٹری خارجہ نے افغان حکومت کی دعوت پر اس اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ اس اجلاس میں افغانستان کے وفد کی قیادت وزیر خارجہ میر وائز نواب نے کی۔ اجلاس میں پانچوں ورکنگ گروپس نے تعلقات کے مختلف پہلوؤں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اجلاس کے دوران پاکستانی وفد نے دو طرفہ تعلقات میں اضافے کے لیے ادارہ جاتی اور معاشی شراکت داری میں استحکام سمیت اعلیٰ سطحی روابط پر زور دیا۔ اجلاس میں پاکستانی وفد نے پاک افغان ٹرانزٹ تجارت معاہدے پر مذاکرات کے حوالے سے آمادگی کا اظہار کیا، جبکہ اجلاس میں افغان مہاجرین کی وطن واپسی کے تمام پہلوؤں کا جائزہ بھی لیا گیا۔ اجلاس سے قبل سیکرٹری خارجہ نے پاکستانی وفد سمیت افغانستان کے قائم مقام وزیر خارجہ حنیف التمار سے ملاقات کی اور انہیں پاکستانی قیادت اور عوام کی جانب سے نیک خواہشات کا پیغام پہنچایا۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ ڈیموکریٹک پارٹی اور ریپبلکن پارٹی کے کنونشنز میں امیدواروں کی نامزدگی کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ مد مقابل امیدواروں کی ایک دوسرے پر شدید تنقید جاری ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ تفصیلی رپورٹ۔ 3 نومبر کو ہونے والے امریکی صدارتی انتخابات کے لیے سیاسی سرگرمیاں جاری ہیں۔ دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کے کنونشنز ہو چکے ہیں اور وائٹ ہاؤس کی دوڑ کے لیے موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سابق امریکی نائب صدر جو بائیڈن کے نام اپنی اپنی جماعتوں سے حتمی منظوری لے چکے ہیں۔ 3 دن پہلے ایک عالمی خبر رساں ادارے سے منسوب رائے شماری کے مطابق امریکہ میں کل رجسٹرڈ ووٹرز میں سے 40% ریپبلکن امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی ہیں، جبکہ 47% ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار جو بائیڈن کو پسند کرتے ہیں، اور گزشتہ 3 ہفتوں سے بائیڈن کی مقبولیت اور ٹرمپ پر اپنی برتری کے حوالے سے کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی۔ کرونا وائرس کی وجہ سے امریکہ میں ہونے والی ہلاکتوں اور وبا کو کنٹرول کرنے میں ناکامی کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ نے سیاہ فام باشندوں کے خلاف ہونے والی پولیس گردی کو ختم کروانے کے لیے احتجاج کرنے والوں کو تنقید کا نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ یہ لوگ شہروں میں تشدد کو ہوا دے رہے ہیں، اور بائیڈن سے متعلق کہا کہ وہ جرائم کو کنٹرول کرنے میں کمزور ہے، جبکہ ٹرمپ نے اپنی دوسری ٹرم کے لیے انتخابی مہم میں اپنے سیاسی مقاصد کے لیے انتشار کو ایسا بڑھا چڑھا کر پیش کیا ہے کہ اب بہت سے امریکی جرم کو معاشرتی مسئلہ نہیں سمجھتے، جبکہ ان کی اکثریت نسلی امتیاز کے حوالے سے ہونے والے احتجاج کے لیے ہمدردی کا جذبہ رکھتے ہیں۔ رائے شماری کے اعداد و شمار کے مطابق 78% امریکی کرونا وائرس کے حوالے سے فکر مند ہیں، اور تقریباً 60% کی رائے یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کورونا مریضوں کی تعداد میں اضافے، سکولوں کی بندش اور کاروبار پر پابندیوں کا کسی حد تک ذمہ دار ہے، کیونکہ امریکہ میں کرونا مریضوں کی تعداد 6 ملین سے زیادہ ہے، جو دنیا کے کسی اور ملک میں نہیں ہے۔ امریکہ میں رجسٹرڈ ووٹرز 62% ڈیموکریٹس اور 65% ریپبلکن یہ سمجھتے ہیں کہ معاشرے میں ہونے والے جرائم میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے۔ 53% امریکی نسلی امتیاز کے خلاف احتجاج کرنے والوں کے حامی ہیں۔ تاہم مئی میں جارج فلوئڈ کے پولیس کے ہاتھوں قتل ہونے کے واقعے سے قومی سطح پر ہونے والے بحث مباحثے میں کسی حد تک کمی ہوئی ہے۔ وسکانسن میں حالیہ واقعے میں جیکب بلیک کے ساتھ پولیس گردی سے پھر سے مظاہرے شروع ہو چکے ہیں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ واقعہ نومبر کی انتخابات پر ہر صورت اثر انداز ہوگا۔ ٹرمپ نے سفید فام لوگوں میں خوف کی آبیاری کی ہے کہ بائیڈن پولیس کو بیکار کر دے گا اور جرائم میں اضافہ ہوگا، جبکہ بائیڈن نے ٹرمپ کے اس موقف کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ ٹرمپ نے گزشتہ ہفتے کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، بائیڈن کے امریکہ میں کوئی محفوظ نہیں ہوگا۔ بائیڈن نے اپنی انتخابی مہم میں ٹرمپ پر نسلی فسادات پھوٹنے کے خوف سے کوئی ایسا الزام نہیں لگایا، اور انہوں نے اس ہفتے پٹسبرگ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سچ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کو تحفظ دینے میں ناکام ہوا ہے۔ زندہ قومیں اپنے ماضی کو سنبھال کر رکھتی ہیں تاکہ مستقبل میں آنے والی نسلیں اپنی گزشتہ ادوار کا نظارہ کر سکیں۔ اس حوالے سے نوادرات کو محفوظ بنانے کے لیے میوزیمز بنائے جاتے ہیں۔ بیروت کا عجائب گھر کافی خوبصورت تھا اور کافی محنت کے بعد لوگوں کے لیے اوپن کیا گیا تھا، لیکن انفارچونیٹلی دھماکوں کی وجہ سے یہاں کافی نقصان ہوا ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ تفصیلی رپورٹ۔ 1912 میں بنائی گئی سرسوک عجائب گھر کی عمارت میں لگے رنگ برنگے شیشے دھوپ کی کرنوں کو مختلف رنگوں میں ڈھال کر اس عمارت کے حسن میں اضافے کا سبب تھے، کیونکہ سورج کی شعائیں ان سے گزرتے نیلی، سرخ اور ارغوانی شکل اختیار کر لیتی تھیں۔ عجائب گھر کی ڈائریکٹر
زینا اریدا کا کہنا ہے کہ رنگدار شیشہ اپنی ساخت کے اعتبار سے کمزور ہوتا ہے، لیکن میرے خیال میں اس عمارت میں لگے ہوئے شیشے خود تو چکنا چور ہو چکے ہیں، پر ان کی وجہ سے یہاں نقصان قدرے کم ہوا ہے۔ نقصان کا اندازہ لگاتے ہوئے اریدا کا کہنا تھا، یہاں اس دھماکے سے 20 عدد مصوری کی شاہکار پینٹنگز کو نقصان ہوا ہے۔ ان میں سے کچھ مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں اور کچھ کو جزوی نقصان ہوا ہے، لیکن یہاں سب سے اہم پورٹریٹ اس عجائب گھر کے لیے عمارت عطیہ کرنے والے نکلس سرسوک کا ہے، جو ڈچ فنکار کے ہاتھوں تخلیق ہوا ہے۔ اس پورٹریٹ کی ثقافتی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ اریدا کا کہنا ہے کہ مجھے دکھ ہوا، حوصلے ٹوٹے، مایوسی ہوئی اور اب رنج کا شکار ہوں۔ گزشتہ روز سے مجھے شدید غصہ ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ حکومت نے اسے تعمیر نہیں کیا، بلکہ سول سوسائٹی اور این جی اوز کی کاوش ہے۔ ایسا کیسے چلے گا؟ کب تک چلے گا؟ میں یہ تباہی کبھی نہیں بھلا سکتی۔ عجائب گھر کی ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ یہاں فنون لطیفہ کی خستہ حالت ہے اور اس کا سبب صرف مالی حالات نہیں ہیں۔ مجھے کوئی اندازہ نہیں کہ اب کتنی آرٹ گیلریاں دوبارہ کھلیں گی، کیونکہ یہاں فنون لطیفہ سے پیار کرنے والے اس قدر مضبوط نہیں رہے۔ گو یہ سب لوگ باہمت ہیں۔ انہوں نے کہا، یہ ہمارا ملک ہے، نہ کہ کرپٹ حکمرانوں کا جو صرف تباہی کا موجب بنتے ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ اب ہم تھک چکے ہیں۔ اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ بیروت شہر کے دوسرے حصوں کی طرح عجائب گھر کی بھی بری حالت ہے۔ اس کے ہال جہاں چیزوں کی نمائش ہوتی ہے وہ ملبے سے بھرے ہوئے ہیں اور ٹوٹے کانچ کی کرچیاں ہر سو پھیلی ہوئی ہیں۔ فن مصوری کے شاہکار نمونے کٹ پھٹ چکے ہیں اور کچھ کو تو اتنا نقصان ہوا ہے جس کی مرمت بھی ممکن نہیں ہے۔ یہ عجائب گھر 1961 میں کھولا گیا تھا اور یہ لبنان کے چند ایک عجائب گھروں میں سے ایک ہے جہاں لبنان میں ہونے والے آرٹ ورک کو محفوظ کیا گیا ہے۔ یہ عجائب گھر بھی یہاں کے لوگوں کی طرح مصیبتوں سے قطعاً اجنبی نہیں ہے۔ 8 سال تک بند رہنے کے بعد اسے 2015 میں کھولا گیا تھا، جب لوگوں نے یہاں گندگی کے حوالے سے احتجاج کیا تھا۔ اکتوبر 2019 سے لبنان میں سیاسی اور معاشی بحران چل رہا ہے اور حالیہ دھماکے نے اس میں اضافہ کر دیا ہے۔ عجائب گھر دوبارہ کھولنے کے حوالے سے اریڈا کا کہنا ہے کہ ہمارے اسٹاف کے لوگ پرعزم اور باہمت ہیں، لیکن میں کچھ نہیں کہہ سکتی کہ یہ کب کھلے گا اور اس کی دوبارہ بحالی کے لیے کتنی رقم خرچ ہوگی۔ اب تو فنڈنگ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ہونے والی ترقی نے بہت سی ناممکن چیزوں کے وجود کو حقیقت میں تبدیل کر رکھا ہے۔ اب مستقبل قریب میں آپ دیکھ سکیں گے کہ جاپان کے ہر گھر سے دفاتر جانے کے لیے لوگ اپنی اپنی فلائنگ کارز کو استعمال کریں گے، کیونکہ جاپان نے فلائنگ کار کی تجرباتی پرواز کا مرحلہ کامیابی کے ساتھ طے کر لیا ہے۔ آئیے یہ انٹرسٹنگ رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں۔ حق سچ کی بالادستی کے صحافتی دعوے بہت، لیکن میرا آپ سے ایک ہی بات ہے، صحافت اور سیاست کی انتہا پسندی سے پاک، تعمیری تنقید، بے باک تصدیق۔ 3 دہائیوں کے صحافتی سفر میں رہا یہی میرا اصول، یہی ہے میرا دستور۔ شاہراہ دستور دیکھیے ہر جمعہ سے اتوار رات 8:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ فوری خبر ہو، رائے یا تجزیے، ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ PTV نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت، ٹاک شوز، خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش PTV نیوز ٹویٹر اکاؤنٹ پر 10 لاکھ فالوورز مکمل۔ ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ۔ PTV نیوز، درست ہر وقت بر وقت۔ رائٹ برادرز نے جہاز بنا کر دنیا کو فضا میں سفر کرنے سے روشناس کروایا۔ اس کے بعد جہاز سے لے کر سپر سونک طیارے پرواز کرتے نظر آئے۔ غرض ٹیکنالوجی کے میدان میں ہونے والی ترقی نے
इंसान की सफरी सहूलियात में आसानी के लिए बहुत अहम किरदार अदा किया है। जापान टेक्नोलॉजी की तरक्की में बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहा है और नित नई इजादात के साथ लोगों को नई चीजों से मुतारिफ करवा रहा है। अब जापान की एक कंपनी ने फ्लाइंग कार का तजर्बा कर लिया है। उम्मीद की जा रही है कि 2023 तक फ्लाइंग कार ट्रांसपोर्ट सर्विस में शामिल हो जाएगी। टोक्यो की कंपनी स्काई ड्राइव ने अपनी पहली फ्लाइंग कार की तजर्बाती परवाज कामयाबी से मुकम्मल कर ली है। तजर्बाती परवाज के दौरान इसकी रफ्तार और कारकर्दगी का जायजा लिया गया है। मरकजी जापान में टेस्टिंग साइट पर तजर्बाती परवाज में फ्लाइंग कार एक पायलट के साथ 4 मिनट तक फजा में रही। SD-03 मॉडल की फ्लाइंग कार का पहला तजर्बा गुज़श्ता महीने के आगाज में किया गया था और आखिरी टेस्ट महीने के आखिर में किया गया है। कंपनी के मुताबिक ये दुनिया की सबसे छोटी फ्लाइंग कार है। इसकी लंबाई 4 मीटर, चौड़ाई 4 मीटर और ऊंचाई 2 मीटर, जबकि इसको पार्किंग के लिए 2 आम कारों जितनी जगह दरकार होगी। पहली कामयाब परवाज के बाद कंपनी का कहना है कि फ्लाइंग कार 2023 तक ट्रांसपोर्ट सर्विस में शामिल हो जाएगी। व्यूवर्स, बात करेंगे अब कोरोना की ग्लोबल अपडेट्स के हवाले से। चाइना के शहर वुहान से निकला हुआ ये डेडली वायरस दुनिया के 220 ममालिक तक जा पहुंचा और अब तक तकरीबन 26 मिलियन अफराद को इसने अपना निशाना बनाया। 19 मिलियन अफराद हैं जो कि माशाल्लाह से सेहतयाब भी हो चुके हैं, लेकिन 9 लाख के करीब ऐसे लोग भी हैं जो कि लुकमा अजल बन गए। आइए इस हवाले से आपको तफसीली रिपोर्ट दिखाते हैं। दुनिया भर में कोरोना आलमी वबा से मुतासर अफराद की तादाद में हर रोज इजाफा हो रहा है, जबकि मुतासर होने वालों से सेहतयाब होने वालों की शरह काफी ज्यादा है। इस वक्त दुनिया में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद 26 मिलियन से बढ़ चुकी है और इनमें से 19 मिलियन के करीब मरीज सेहतयाब होकर अपने घरों को लौट चुके हैं और दुनिया भर में 9 लाख के लगभग मरीज मौत के मुंह में जा चुके हैं। इस वक्त दुनिया में एक्टिव केसेस की तादाद 68 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 60,000 से ऊपर मरीजों की तादाद तशवीशनाक हालत में है और दुनिया में यौमिया नए मरीजों की तादाद 3 लाख के करीब है और यौमिया अमवात की तादाद 8,000 से तजावुज कर गई है। मरीजों की तादाद और अमवात की तादाद में अमेरिका सबसे आगे है। यहाँ मरीजों की तादाद लगभग 63 लाख है, जिनमें से 35 लाख के करीब शिफायाब हो चुके हैं। इस तरह 1,90,000 से ज्यादा लोग जान की बाजी हार चुके हैं। अमेरिका में 15,000 से ज्यादा कोरोना के मरीज तशवीशनाक हालत में हैं और यहाँ 8.5 करोड़ लोगों के कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से ब्राजील दूसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 40 लाख के लगभग है, जिनमें से 32 लाख मरीज सेहतयाब हो चुके हैं और 7 लाख के लगभग एक्टिव केसेस में से 8,500 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। यहाँ 1,45,00,000 लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया है। यहाँ हर 10 लाख मुतासरा अफराद में से 576 लोगों की मौत वाक़ई हुई है, जबकि हर 10 लाख लोगों में से 68,000 लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया है। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत तीसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 38 लाख से तजावुज कर चुकी है और दिन ब दिन यहाँ मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है। भारत में 29 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। यहाँ 4.5 करोड़ लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया है। यहाँ 10 लाख मुतासरा अफराद में से 48 लोगों की अमवात हुई है और हर 10 लाख लोगों में से 32,000 लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया है। मरीजों की तादाद के हवाले से रूस चौथे नंबर पर है। यहाँ मुतासरा अफराद की तादाद 10 लाख से बढ़ गई है, जिनमें से 8 लाख से ज्यादा लोग सेहतयाब हो चुके हैं और इस वक्त 2300 के करीब मरीजों की हालत तशवीशनाक है। मरीजों की तादाद के हवाले से पेरू 5वें नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 6.5 लाख से तजावुज कर गई है और 29,000 से ज्यादा लोग लुकमाए अजल बन चुके हैं, जबकि 4,70,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस 1,56,000 से ज्यादा हैं, जिनमें से 1,500 की हालत खतरे में है। पेरू में हर 10 लाख में से 880 मरीजों की अमवात हुई है
اور ہر 10 لاکھ لوگوں میں سے 20,000 لوگوں کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ پیرو میں 32 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے کرونا ٹیسٹ ہو چکے ہیں۔ اس وقت دنیا کے لگ بھگ 13 ممالک اور جزائر ایسے ہیں جہاں کرونا وبا کا کوئی مریض نہیں ہے۔ لبنان کے شہر بیروت میں حالیہ دھماکے کے بعد اور احتجاج کی وجہ سے لبنان کی حکومت کو استعفیٰ دینا پڑا ہے۔ اب وہاں مصطفیٰ ادیب وزارت عظمیٰ کے مضبوط امیدوار ہیں، جبکہ جاپان کے وزیر اعظم شینزو ابے اپنی بیماری کی وجہ سے استعفیٰ دے چکے ہیں، اور یہاں ابے کے ساتھ ہی سگا ایک مضبوط امیدوار دیکھنے کو ملتے ہیں۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ لبنان کے شہر بیروت میں حالیہ دھماکے کے بعد حکومت کو مستعفی ہونا پڑا ہے، جس کے بعد حزب اللہ اور عمل گروپ مصطفیٰ ادیب کی اگلے وزیر اعظم کے لیے حمایت کر رہے ہیں۔ مصطفیٰ ادیب کو فیوچر موومنٹ کے رہنما سعد الحریری کی طرف سے نامزد کیا گیا ہے۔ ادیب جرمنی میں لبنان کے سفیر کے طور پر فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ لبنان کے صدر نے رواں ہفتے نئے وزیر اعظم کی تقرری کے لیے مشاورت کرنے کا کہا ہے جو سنی مسلمان ہو، کیونکہ یہ شراکت اقتدار کا طے شدہ فارمولا ہے۔ 28 اگست کو جاپان کے وزیر اعظم شینزو ابے نے اپنی صحت کی خرابی کے سبب مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا تھا۔ وہ کچھ سالوں سے بڑی آنت میں سوزش کی بیماری کا شکار ہیں۔ ابے جاپان میں بڑے عرصے تک وزیر اعظم رہنے والے سیاستدان ہیں۔ انہوں نے دوسری دفعہ وزارت عظمیٰ کے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا ہے۔ ابے کے استعفے کے بعد حکمران جماعت لبرل ڈیموکریٹک پارٹی میں اقتدار حاصل کرنے کے لیے پارٹی رہنماؤں کے درمیان مقابلہ شروع ہو چکا ہے، اور اگلے کچھ دنوں میں ابے کی باقی ماندہ ٹرم کے لیے موزوں امیدوار کا انتخاب کیا جائے گا۔ اس وقت شینزو ابے کے قریبی ساتھی اور حکومت کے سینئر ترجمان سوگا مضبوط امیدوار کے طور پر سامنے آ رہے ہیں۔ وہ بینک آف جاپان کی پالیسی اور فریم ورک سے مکمل شناسائی رکھتے ہیں اور دیانتدار آدمی سمجھے جاتے ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق سوگا انتظامیہ ابے کی پالیسیوں کا تسلسل ہوگی، کیونکہ سوگا ملکی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے بینک آف جاپان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے خواہاں ہیں۔ UAE اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کو معمول پر لانے اور دونوں ممالک کے مابین تعاون کو فروغ دینے کے لیے امریکی اور اسرائیلی وفد نے ابوظہبی کا دورہ کیا۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ اسرائیل سے وفد کو لے کر پہلی کمرشل فلائٹ نے ابوظہبی میں لینڈ کیا ہے۔ دبئی میں اپنے قیام کے دوران اس وفد نے امارات کے حکام کے ساتھ مذاکرات کیے ہیں۔ آئیے تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے مابین تعلقات کو فروغ دینے کے لیے حتمی مذاکرات کی غرض سے امریکی اور اسرائیلی وفد نے ابوظہبی کا دورہ کیا ہے، اور تاریخ میں پہلی مرتبہ تل ابیب سے پرواز کرنے والی کمرشل فلائٹ نے متحدہ عرب امارات کی سرزمین پر لینڈ کیا ہے۔ دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو فروغ دینے کے حوالے سے حتمی مذاکرات کی کامیابی کی صورت میں دونوں ممالک کے درمیان حتمی معاہدے کی تقریب ستمبر کے وسط میں امریکی شہر واشنگٹن میں متوقع ہے۔ ابوظہبی پہنچنے پر وائٹ ہاؤس کی سینئر ایڈوائزر جیرڈ کشنر نے کہا ہے کہ امریکہ اسرائیل کی فوجی برتری کو قائم رکھنے کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے، لیکن اسرائیل کے عرب دنیا کی دوسری بڑی معیشت اور علاقائی طاقت کے ساتھ تعلقات کا مضبوط ہونا زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ گزشتہ 20 سالوں میں کسی عرب ملک کی طرف سے اسرائیل کے ساتھ ہونے والا یہ پہلا معاہدہ ہے جس سے فلسطین کے لوگوں کو سخت مایوسی ہوئی ہے، اور بہت سے اسلامی ممالک متحدہ عرب امارات کے اس اقدام سے کسی صورت مطمئن دکھائی نہیں دیتے۔ کشنر نے کہا ہے کہ فلسطینیوں کو ماضی کو بھلانا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ انہیں مذاکرات کی میز پر آنا ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ امن کے اس موقع کو ضائع نہیں کریں گے۔ متحدہ عرب امارات، امریکہ اور اسرائیل نے اپنے مشترکہ بیان میں فلسطینی رہنماؤں سے کہا ہے کہ وہ اسرائیلی حکام کے ساتھ مذاکرات دوبارہ شروع کریں۔ ابوظہبی کے 2 روزہ دورے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر رابرٹ اوبرائن امریکی وفد کی سربراہی کر رہے تھے، جبکہ اسرائیلی وفد کی قیادت اسرائیلی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر
मेयर बेन शबाब कर रहे थे। आलमी खबर इदारे के मुताबिक इसराइल से अमारात जाने वाली परवाज LY971 पहली बार सऊदी अरब की हदूद से उड़ती हुई UAE पहुंची है, जिसमें वफूद के अलावा और भी मुसाफिर सफर कर रहे थे। अबू धाबी पहुंचने पर जैरेड कश्नर ने सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने तैयारे को अपनी हुदूद इस्तेमाल करने की इजाजत दी है। इसराइली वज़ीर आज़म ने अपने ट्वीट में लिखा है कि अमन के बदले अमन की बात बेमिसाल है और कहा है कि इससे हमारे इस रवायती मौक़िफ़ की अक्कासी होती है कि अरब ममालिक से दोस्ती के लिए लाजिम नहीं है कि इसराइल फलस्तीन के मकबूजा इलाकों से खुद को दस्तबरदार कर ले। वबा की मुसीबत कम होते ही इंसान ने मामूल की जिंदगी जीना शुरू कर दी है। कुछ महीनों की बंदिशों के बाद कारोबार जिंदगी वापस लौट आया है अपने मामूल को। रूस ने बच्चों के लिए स्कूल खोल दिए हैं और ये नन्हे मुन्ने फरिश्ते अब स्कूल वापस आ गए हैं। आइए इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। क्या आप दर्दनाक खबरों से परेशान हैं? क्या सनसनी अब अज़ियत बन चुकी है? क्या खबरें देखकर नाउमीदी होती है? मुझे भी बिल्कुल ऐसा ही महसूस होता है। इसलिए अब मैं आपके लिए लाऊंगी सिर्फ ऐसी खबरें जो आंसू नहीं मुस्कुराहट लाएं, जो मायूसी के बजाय उम्मीद फैलाएं। अब मेरे साथ देखते रहिए गुड न्यूज पाकिस्तान। सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। बात करने का हक तो सबको है, लेकिन क्या वो बात दुरुस्त भी है? लेकिन जरूरी नहीं जो आपने सुना वो सच भी हो, वो अफवाह भी हो सकती है और किसी के एजेंडे का हिस्सा भी। तो जरूरत है एक इन्फॉर्म्ड डिबेट की, और इसीलिए मैं मिशेल बुखारी पूछूंगी वो सवाल जो है आपके ज़हन में, और जवाब दूंगा मैं इम्तियाज गुल। वजाहत करूंगा उन पेचीदा मसाइल की जिनके जवाब शायद आप भी तलाश कर रहे हैं। नुक्ता-ए इम्तियाज देखिए हर जुमा से इतवार रात 10:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। रूस में कोरोना मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है और ये तादाद बढ़कर 10 लाख से तजावुज कर गई है। इसके बावजूद रूस ने मुल्क भर में बच्चों के स्कूल खोल दिए हैं। दुनिया के दूसरे ममालिक ने भी स्कूल खोले हैं, लेकिन वहां मरीजों की इतनी ज्यादा तादाद नहीं है। स्कूल खोलने के साथ साथ रूसी हुकूमत ने चंद एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की सख्ती से हिदायत जारी की हैं। इन पर अमल करना बेहद जरूरी है क्योंकि कोरोना मरीजों की तादाद के हवाले से रूस दुनिया में चौथे नंबर पर है। रूसी हुक्काम के मुताबिक 8 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। यहाँ आलमी वबा का शिकार होने वालों की तादाद 17,500 के लगभग है। यहाँ शरह अमवात यूरोप के बहुत से ममालिक से कम है। कोरोना क्राइसिस सेंटर के मुताबिक 1 सितंबर तक रूस में कुल मरीजों की तादाद 10,48,000 थी और इस रोज 5,000 के लगभग नए केसेस रिपोर्ट हुए थे और 123 लोगों की अमवात हुई थी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने टीवी पर कौम से खिताब करते हुए कहा है कि बच्चों से एहतियाती तदाबीर पर अमल करवाएं। मॉस्को में सबसे ज्यादा मरीज रिपोर्ट हुए थे। वहां असातिज़ा पर मास्क लगाने की पाबंदी है और मुनासिब फासला कायम रखना भी जरूरी है। ताहम असातिज़ा क्लास में मास्क उतार कर बच्चों को पढ़ा सकते हैं। मॉस्को के स्कूलों में बच्चों के लिए मास्क लगाना जरूरी नहीं है। ताहम स्कूल्स की सालाना तकरीबात को मनसूख कर दिया गया है ताकि वबा के मुमकिना असरात से बच्चों को महफूज रखा जा सके। नवीं जमात के एक तालिब इल्म का कहना है कि मैं कोरोना से खौफजदा बिल्कुल नहीं हूं, लेकिन मैं एहतियाती तदाबीर पर पाबंदी से अमल करता हूं। रूस में इस वक्त कोरोना एक्टिव केसेस की तादाद 1,67,000 से ज्यादा है। कोरोना बंदिशों के बाद जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता अपने मामूलात को लौट रही है, मगर एहतियात से, क्योंकि जरा सी बेएहतियाती जानी नुकसान का सबब बन सकती है। इटली के शहर वेनिस में आलमी वबा के बाद ये पहला फिल्म फेस्टिवल शुरू हो गया है और लोगों की शिरकत को महदूद करने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करना लाजमी है। आइए इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट।
عالمی وبا سے متاثر ہونے والی فلمی صنعت کی بحالی اور ایک دوسرے سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے یورپ میں اس طرح کے بڑے فیسٹیولز کروانے کے منتظمین وینرز فلم فیسٹیول کی افتتاحی تقریب میں اکٹھے ہوئے ہیں۔ کرونا وبا نے فلم کی دنیا کو مکمل طور پر اجاڑ دیا ہے، اس لیے دنیا میں بڑے فلمی فیسٹیول کینز کے ڈائریکٹرز اور ان کے دوسرے ہم منصب جن کا تعلق برلن، روٹرڈیم، لوکارنو، سین سیبسٹین، کارلووی ویری اور لندن فلم فیسٹیول سے ہے، سب کے سب اس فلم فیسٹیول میں شرکت کے لیے وینس آئے ہیں۔ کینز کے چیف جن کا اپنا فلم فیسٹیول شیڈول کے مطابق نہیں ہو سکا، انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ ہمارے لیے نہیں بلکہ یہ فن، فلم اور فنکار کے لیے ہے۔ انہوں نے کہا جب گزشتہ مارچ میں ہماری گفتگو ہوئی تو ہم سب فنکاروں کی تنہائی کے بارے میں شدت سے سوچ رہے تھے کہ اب آگے کیا ہوگا، کیونکہ سینما بند ہو گئے، فلموں کی ریلیز تاخیر کا شکار ہو گئی۔ اچھا ہے کہ فلم فیسٹیول کا آغاز ہوا ہے۔ آسٹریلوی اداکارہ کیٹ بلنچٹ جو اس سال فلم فیسٹیول میں انعامات دینے کے لیے جج کے فرائض انجام دے رہی ہیں، انہوں نے کہا مجھے ان فلم میکر سے دلی ہمدردی ہے جنہوں نے مشکل حالات میں اپنی فلموں کو پائے تکمیل تک پہنچایا ہے۔ انہوں نے کہا وینس فلم فیسٹیول میں بہت سے فیسٹیول کے سربراہان کی شرکت اور آمد یقیناً ایک خوش آئند اقدام ہے۔ فلم فیسٹیول کے مابین غیر رسمی طور پر سب سے زیادہ ہٹ ہونے والی فلم کو پیش کرنے کا مقابلہ جاری رہتا ہے۔ آسٹریلوی اداکارہ کیٹ بلنچٹ اور وینس فلم فیسٹیول ڈائریکٹر البرٹو نے عالمی وبا کے فلمی صنعت پر منفی اثرات پر روشنی ڈالی ہے۔ کرونا وبا کے پیش نظر احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہر اس شخص پر لازم ہے جو اس فلم میلے میں شریک ہے۔ ماسک پہننا اور مناسب فاصلہ قائم رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس سال گولڈن لائن ایوارڈ جیتنے کے لیے گزشتہ سال کی نسبت اس سال 18 فلموں کو مقابلے کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ اس تقریب کا سب سے بڑا انعام 12 ستمبر کو فیسٹیول کی اختتامی تقریب کے دوران جیتنے والوں کو دیا جائے گا۔ گزشتہ مہینے بیلاروس میں ہونے والے انتخابات میں صدر لوکاشینکو کی کامیابی کے بعد وہاں اپوزیشن نے دھاندلی کے الزامات لگانے کے ساتھ ساتھ احتجاج شروع کر رکھا ہے اور احتجاج کرنے کے الزام میں حکومت نے بڑی تعداد میں طلبہ اور دوسرے سیاسی کارکنوں کو گرفتار کیا ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ بیلاروس کے صدر لوکاشینکو کے خلاف احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ احتجاج گزشتہ مہینے ہونے والے انتخابات میں دھاندلی کے الزامات سے شروع ہوا تھا۔ رواں ہفتے طلبہ و طالبات نے اسکولز کا بائیکاٹ کرتے ہوئے اپوزیشن کے ساتھ مل کر صدر لوکاشینکو کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں شرکت کی ہے۔ اپوزیشن گزشتہ مہینے سے سراپا احتجاج ہے اور لوکاشینکو کے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ اپنے 26 سالہ اقتدار میں بیلاروس کے صدر کو اپنے سیاسی کیریئر میں پہلی دفعہ ایسے مشکل حالات کا سامنا ہے، لیکن مغربی ممالک کی طرف سے اقتصادی پابندیوں کی دھمکیوں کے باوجود لوکاشینکو کسی صورت استعفا دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لوکاشینکو کی بڑی مخالف سیاستدان سویتلانا خود کو اقتدار کا حقدار سمجھتی ہیں اور وہ 19 اگست کے عام انتخابات کے نتائج کے بعد لتوانیا جلا وطن ہو گئی ہیں۔ وہاں سے حزب اختلاف کی جماعتوں کو متحد کر کے لوکاشینکو کے خلاف تحریک بھی چلا رہی ہیں۔ سویتلانا کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کونسل کسی ایک جماعت کے تابع نہیں ہوگی بلکہ حزب اختلاف مل کر اتفاق سے سیاسی جدوجہد کرے گی۔ انہوں نے اپنی اتحادی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے کہا ہے کہ اصلاحات کے مطالبے سے ہم لوکاشینکو سے استعفا لینے اور نئے انتخابات کے مطالبے سے ہٹ جائیں گے اور اپنے بنیادی مقصد کے حصول میں ناکام ہو جائیں گے، جس کے بعد اپوزیشن کی جماعتوں نے سویتلانا کی تائید کی ہے اور اپنے بیان میں کہا ہے کہ اپوزیشن کی ساری جماعتیں آپ کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا ہے کہ سویتلانا کی کامیابی کو دھاندلی کے ذریعے چرایا گیا ہے۔ طلبہ و طالبات نے سویتلانا کی کال پر تعلیمی اداروں کا بائیکاٹ کیا ہے اور ملک میں لوکاشینکو کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، جبکہ سیکیورٹی فورسز نے بہت سے طلبہ کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ اب مزدور بھی لوکاشینکو کے خلاف احتجاج میں شامل ہو گئے ہیں کیونکہ منسک میں 2 بڑے صنعتی پلانٹس منسک ویل ٹریکٹر پلانٹ اور منسک ٹریکٹر ورکس کے مزدور بھی احتجاج میں شریک تھے۔ صدر لوکاشینکو بیلاروس کے 6ٹی مرتبہ صدر بننے کے دعوے دار ہیں۔ ایک ووکیشنل ادارے کے دورے پر لوکاشینکو نے کہا ہے کہ واقعات سے بھرپور موسم گرما کا اختتام ہو چکا ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ تخلیقی سرگرمیوں پر توجہ دی جائے۔
उन्होंने एहतजाज करने वालों को चूहे कहा है। ये सब बाहर से रहनुमाई लेकर किसी एजेंडे की तकमील के लिए एहतजाज कर रहे हैं। अपोजिशन जमातों के कारकुन और रहनुमा गिरफ्तार कर लिए गए हैं। लिथुआनिया, एस्टोनिया और लिटविया ने लुकाशेंको के सफर पर पाबंदी लगा दी है। ये पाबंदी उसके 29 दीगर सरकारी अफसरान पर भी आयद कर दी गई है। लुकाशेंको ने जवाबन इन ममालिक की बंदरगाहों की बजाय रूस की बंदरगाहें इस्तेमाल करने की धमकी दी और कहा है किसी इक्तसादी पाबंदी के रद्द अमल में वो यूरोप के ट्रांजिट रूट्स बंद कर देंगे। बेलारूस का माजी की सोवियत रियासत रूस से पुराना ताल्लुक और इत्तेहाद है और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने लुकाशेंको को मॉस्को आने की दावत दी है ताकि दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात को मजीद वुसअत दी जाए। सो व्यूअर्स, ये था आज का प्रोग्राम। उम्मीद करते हैं आपको हमारा प्रोग्राम बहुत पसंद आया होगा। हमें अपने फीडबैक से आगाह करना ना भूलिएगा। हमारा ईमेल एड्रेस है worldview@ptv.com.pk। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीक हम फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।